یور کار تقریباً گمت ست ہاتھ وری یہ چلان ناؤ منظور احمد ملک روزان کھیجوگی پورہ ڈسٹرک کلگام وور کم کر اٹھوہ وری کر یہ کار اس مول تران تم سن مول تران جدی کار تقریباً ونکس کر دہ وہ گھر بروٹ کر لگ بھگ گھر ژتجی مر یت ست یس وور کار تقریباً گمت ست ہاتھ وری یہ چلان یہ رز یہ اوت یہ ساز یہ کنگا یتھ شٹل ون یتھ پرنل ون اس یہ رز یہ گتارن یہ پھرن یہ پھرن اندرس پہ لیکن یہ اندرس پہ پھرن تراؤن یت من یہ ات پہ تو مگر اس یہ کنگا یہ دن امچ یت ڈک امی سی بند گا یہ گب گب اس تل ات کھراو یہ ہکان یہ بدلت ات مجھے بناؤن شال دس ٹویٹ کرول بیڈ شیٹ تولی سٹول مفرل ات مجھ لگان یہ وول گھس آن یا پالشر کن سات کاٹن یہ ان نبر تری نگر تکان انت اندرن پہ بروٹ کتن مگر ون مشینوں سی کتن اکس دس لگان زنٹہ بنانس باپار تان تنان روزگار ٹھیک شکر خدا کن اصل چلان فرق پیمت اس کے لیے مارکیٹنگ کمی گئی امی موجود گئی لکھ تھوڑا سا دوری ہو اگر ات مارکیٹ آس ہے تو یہ کام ٹھیک چلان اگر ات گورنمنٹ کی تھوڑا سا توجہ دے ہے تو یہ ہے ٹھیک گھت گورنمنٹ دین مارکیٹنگ یہ مارکیٹنگ دی تیوت روز ٹھیک۔